ناصر صاحب بزرگ کلوز دفن ان پتا حسی جمیل شخص انتہا درجہ خوبصورت مگر طاقتور کیا کبھی حساب قبر میں بہت اس طرف سن پارکن کو بیا سچ سٹا حسین جمیل مگر یہ کوت باسن پاور سے طاقت یہ کو حساب سے سیدھے ہو نہیں یہ بھی دکھ نہیں ان پتا منکر نے کیا کیا منکر نے کیا تمہیں کاغذ اتھ سم بھی سر کلا کیا سر تمہیں ہت میں کون نہیں مگر شو لگی تھی ایم پی پان سک کیا کاغذ دینو نا کلا اور تم نے قران پاک کی خدمت کی اس تو سوری حق تو پوس سوال جواب دیا حدیث پاک اس نو چھ سزا بھی ہون کیا بٹا اس کو کلش کت کرن کس کلش کت کرن منا چ عذاب اس پات خاص تو چھوڑو برونٹ ہم پا عذاب چھتا من کیا ہے دمو سے یہ وہ سکا ہو کیا یہ ساس بجی سے انتگر پرور دیگا ہے یہ ساس بجی کو لنے کونوں کو اصول تاتے ہیں مچھتے ہیں کہ کزا و کزا کیا ہے یہ تتین عذاب چھتا میں واپس پتی ہوں خورو کین تمہیں سنا پرین فارمنٹی پور کریں تمہیں سے یون خدا جو حکم ہے خورو کین خورش کرن کا کیا پات خاص کیا پات خاص یور میں یہ کیاش کوس یم دے تیم خور کیا یم بار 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 خدا شس گرس کون پکنس کون ماخ کون پکنس نیا کان کون پکنس بس یون جای کی سبحان اللہ خور تے اس بکار کس کس بکار پچو عذاب یون مویس کیا اچھو گسن کھڑا یو کس اس کرن سے کلام کچ کر کچ پیچھاڑو پچھس کیا برونٹ پہ کیا دنیا میں عذاب گسن اس کے لئے کیا ہے تمہیں یہ کہتے ہیں آتے کیا یہ وہ یوت تیوت خرچوں میں خدا سی ہوئی تمہیں یوت تیوت خرچوں میں خدا سی ہوئی تمہیں یہ سور شاپ تو پوز کیتن کبر چھے پوزن شیرے کیتن کبر چھے سیرے یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم دوستو آخری سے کلام کر دو نمبر آخ ایمان کو کمزور کیا حدیث پاک اس موصویت ایمان کمزور کس طریقے سے حیاتی کام کیا اگر اگر اندازہ اس لگا ہوں اس انسان سے پتا ہے ایمان یہ لیکن اللہ تعالیٰ سے پتا ہے کچھ پتا ہے یہ کچھ پتا ہے اسی حسین اس موس ہاں ظاہری علامت کیا حیاء اسوس کوتا اسوس یوں تم اس حیاء اس بس فاصل کر جو امیش ایمان امید آجو حی ہیچ کبھی چوانا ایمان اس کبھی بس یقین اس سے ایمان کو یقین ایمان جو پھر یہ یقین ہی حیاء شن سری کاری سوچ پر من آتے ہیں ساتھ ساتھ چاہتے ہیں ساتھ ساتھ چور گناش تم نہیں نہیں اس سجی بے ایمان گسن والا اسن کو سارق ہیر یا سر کو نظر لے دیوں کھوڑ نظر لے دیوں ہے رام کو تھانے چھوٹ خدا ہے قدم دوتر پیچھے پھیر بار ہے تھوڑا سا گرم تھی ہوئی تھی میں بروٹ کی گاڑی کو ترشا کی سور سے بڑ گاڑ سے مطلب نہیں اصل گاڑ کور کا جان اصل مال تھا اچھا بات ہے جی میں یہ پر ہوگا بعد میں سلو اچھا تین کیا تین چیزیں تک کا جہاں اچھا زمیندارن ہلال رسی دیون بیار پیٹ کون کیا امی من نیو کیا انہیر نا امی من چاہے ہم اس پر چھائے ہو گیسا نیا دی یکن پان تھا اس گاز جوڑا یا پت کیا گو اگر کون ہی کسنا باڑی کا بیر کائی تین خوی دیوان ہمیں کون غیر بہت ہی امی من نیر امی من نیر نیر جی یہ بسو دیت چلی من چلوں ذرا تیم بارا سی دیون کلے بیار پیٹ امیس باگ والی سی سکول میں بھاڑے بھڑ گی میں یہ مجھے لانگ دنے میں دیمار کیا دنے میں کوچھ دنے میں لیکن سارے کا نیرے نا چونٹ کھلا سی اچھ چونٹ چی آئی سیس نا یہ گاڑی بولا زور گاڑی مزا چھو بھی گھوار پان تو مجھے پتہ بھی جیس کے معاشر اس مزا جو کی عادت چکو من بگنے احساسی حرام کیا کو دھلال کیا احساسی سری ایڈوکیٹر